ہم آزاد ہو ہی جائیں گے، چاہے اس میں آپ کا ساتھ رہے یا نہ رہے۔ لیکن میں آپ لوگوں سے سوال کرنا چاہتی ہوں، تمام آزاد کشمیر کے، گلگت بلتستان کے بہنوں اور بھائیوں سے، جب تاریخ لکھی جائے گی تو خدا آپ کو کیسے معاف کرے گا؟ آپ خود کیسے خود کو معاف کرو گے؟ جب آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کی مائیں، آپ کی بہنیں آپ کو پکارتی رہی مشکل وقت میں، اور آپ پارٹیزم کے اس پہ کھڑے تھے۔ میں پچھلے 3 دن سے سو نہیں پا رہی ہوں جب سے اس طرح کی بیان بازی آ رہی ہے۔ مجھے اپنی بہنوں کے لیے ڈر لگ رہا ہے، اپنی ماؤں کے لیے ڈر لگ رہا ہے کہ ان کا وہاں پہ کیا ہوگا۔ تو آپ خود کو کیسے معاف کرو گے؟ تمام اسلامک ممالک کیسے معاف کریں گے جب ہماری ماؤں بہنوں کی عزتوں کے اوپر جو ہے ہاتھ ڈالنے کی سرعام بات کی جا رہی ہے؟ تو کیسے آپ لوگ معاف کریں گے خود کو؟ خدا کو کیا جواب دیں گے؟ خدا کو بھی چھوڑیں، سب سے پہلے اپنے ضمیر کو کیا جواب دیں گے آپ؟ کوئی خدا خوفی ہے آپ لوگوں میں؟ کب تک پارٹیزم، نیشنلزم، پیٹریوٹزم، ان کی بنیاد پہ جو ہے آپ ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہو گے؟ کیا ہم نے کبھی ایک نہیں ہونا؟ کیا ہماری قسمت میں ایسے ہی جو ہے در در کی ٹھوکریں کھانا لکھا ہے؟ ذلت، رسوائی، کیا یہی ہمارا مقدر بن کے رہ گئی ہے؟ کیا ریاست کے صرف ایک حصے کو قربانی دینی ہے؟ میں نہیں کہتی کہ کوئی قربانی کم دے، آپ لوگ ہتھیار اٹھاؤ یا کچھ کرو، لیکن کم سے کم اتنا تو کرو کہ ہمیں لگے کہ کوئی ہمارے ساتھ ہے۔ وہاں پہ جو مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کی نظریں سب سے پہلے آپ لوگوں کے اوپر ہیں، اور آپ لوگ یہاں پہ لیڈر بننے کے چکروں میں جو ہے ان کی عزتیں تک نیلام کرنے کے در پہ ہو۔ اپنا رول ادا کرو، دنیا کو بتاؤ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ بہت موقع ملیں گے آپ کو زندگی میں لیڈر بننے کے۔ یہی وقت نہیں ہے لیڈر بننے کا، یہی وقت نہیں ہے ایک دوسرے سے لڑنے کا۔ زندگی میں بہت مواقع سامنے آئیں گے آپ لوگوں کے، ان مواقع پہ اپنے جو ہے جو کرنا ہے اس ٹائم کہنا کہ میں پی ایم ایل این کا ہوں، میں پی ٹی آئی کا ہوں، میں پی پی کا ہوں۔ بس کر دو یہ لڑائی، خدا کا خوف کرو، اب ڈرو خدا سے، ڈرو اس انجام سے جس کو سوچ کے بھی میری جو ہے راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے۔ سب نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 5 دن سے میں سو نہیں رہی ہوں، 5 دن سے میں مسلسل جاگ رہی ہوں، مجھے بخار ہے، میں بات نہیں کر پاتی، لیکن پھر بھی میں لائیو آتی ہوں، پھر بھی میں کوشش کرتی ہوں جدھر جدھر سے انفارمیشن کلیکٹ کر سکوں، پوری دنیا کو دکھا سکوں۔ ایک اکیلی کمزور لڑکی میں کام کرتی ہوں، گالیاں بھی سہتی ہوں، سب کچھ کرتی ہوں، لیکن پھر بھی آواز اٹھاتی ہوں۔ کیوں شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ صرف چند نعرے لگانے سے آپ لوگوں کا کام ہو جاتا ہے؟ اپنی ذمہ داریوں کو پہچانیں۔ یہ سب سے پہلے آپ لوگوں سے سوال ہوگا، خدا سب سے پہلے آپ لوگوں سے پوچھے گا۔ خدا سے پہلے ضمیر کو کیا جواب دو گے کہ اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے کیا کیا آپ لوگوں نے؟ مجھے کسی سے ابھی شکایت نہیں ہے، مجھے سب سے زیادہ شکایت اپنے لوگوں سے ہے۔ ہمیشہ پارٹیزم، ہمیشہ نفرت، ایک دوسرے سے لڑائی، کب نکلیں گے ہم ان چیزوں سے؟ ایک مقصد ہے ہم لوگوں کا، کم سے کم ریفرینڈم کی بات کرو، ریفرینڈم میں